بسم اللہ الرحمن الرحیم. عورت جب رات کو مرد کی طرف پیٹ کر کے سوتی ہے تو سمجھ لو. السلام علیکم. دن کے اجالے میں عورت کو گالیاں دینے والا مرد رات کے اندھیرے میں جسم کی بھوک کو ختم کرنے کے لیے اسی عورت کے پاؤں چومتا ہے. اگر عورت کو پیسوں کی ضرورت ہو تو وہ محبت کا دکھاوا کرتی ہے اور اس کے ذریعے سودا بازی کرتی ہے. مرد جب اپنے بستر کے لیے عورتیں تلاش کرتا ہے تو اس کو سب سے زیادہ فکر یہی ہوتی ہے کہ عورت حسین ہو, چاہے وہ خود کتنا ہی بدصورت کیوں نہ ہو. دنیا کی ساری چیزیں ٹھوکر لگنے کے بعد ٹوٹ جاتی ہیں, مگر انسان وہ چیز ہے جو ٹھوکر لگنے کے بعد بنتا ہے. مرد اگر آپ کے پاؤں بھی پکڑے تو اس کے ساتھ یہ کام مت کرنا, اسے اپنے ماضی کی کوئی بھی غلطی نہ بتانا, ورنہ مرد آپ کو کبھی بھی چھوڑ دے گا. خدا کی ذات جب کسی کی مدد کرنے پر آتا ہے تو لامعلوم سے کوئی بھی سبب پیدا کرتا ہے, کیونکہ اللہ کی ذات واحد ایسی ذات ہے جو ہونی کو انہونی کر دیتا ہے. مرد کی وفا کا پتہ عورت کی بیماری میں چلتا ہے کہ سکہ کتنا کھوٹا ہے اور کتنا کھرا ہے. اسی طرح عورت کی ذمہ داری کا مرد کی بے روزگاری کے وقت ہی پتہ چلتی ہے کہ وہ واقعی میں کاغذی ہم سفر ہے یا شریک حیات. عورت جب مرد کی طرف پیٹ کر کے سو جاتی ہے تو سمجھ لو کہ عورت کے دل میں کوئی رنجش ہے, اسے ملا لینے سے رنجش ختم ہو جاتی ہے. جھوٹے انسان کی اونچی آواز اچھے انسان کو خاموش کر دیتی ہے, لیکن سچے انسان کی خاموشی جھوٹے انسان کی بنیاد ہلا کر رکھ دیتی ہے.